साथियों अस्सलामुअलैकुम। मैं निशात अहमद आप तमाम साथियों का इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं, वेलकम करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब है। हम यूनिट 2 का साथियों पढ़ेंगे मरसिया। आपको पता है कि कसीदा हमने पढ़ लिया है, उसके बाद हमने साथियों जो मसनवी है, मसनवी के तमाम किरदार, तमाम खुलासे, कौन सी मसनवी किसने लिखा, काफी डिटेल में पढ़ा है हमने। उसको पढ़ने के बाद अब हम मरसिया पढ़ेंगे और मरसिया के बारे में तो आपको पता होना चाहिए कि मरसिया का फन और आगाजो इर्तिका। जी, मरसिया अरबी जबान का लफ्ज है। किस जबान का लफ्ज है साथियों? अरबी जबान का लफ्ज है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कसीदा भी कस्द से बना है, इसी तरह आपको साथियों जे बताया गया था कि मसनवी सिना से बना है। जी, तो इसी तरह मरसिया जो है ये अरबी जबान का लफ्ज है जो रिसा से निकला है। क्या किससे निकला है साथियों? लफ्ज रिसा से निकला है। और रिसा उन अशार को कहते हैं जिनमें मरने वालों का मातम किया जाए। आप देखते होंगे कि आपके मोहल्ले में या गांव, शहर, कस्बे में साथियों जो अड़ोस पड़ोस में कोई भी खानदान में मरते हैं तो उसके औलाद जो करीबी रिश्तेदार होते हैं वो लोग रोते हैं, और कुछ लोग साथियों सीना पीट पीट कर रोते हैं। जी, तो उसे कहते हैं साथियों मातम करना। और पहले के जमाने में साथियों ये होता था कि जो बड़े लोग होते थे यानी मालदार लोग होते थे, वो जब उनके घर में कोई मरता था तो साथियों रोने वालों को बुलाया जाता था और वो एक एक हफ्ता साथियों उसके वहां रहता था रोने वाला, और वो सभी लोग गीत गा गा कर खूब रोते थे साथियों, खूब मातम मनाते थे। इस तरह होता था। लेकिन अब ये फिलहाल अभी के दौर में ये हम लोगों इसमें नहीं मिलता है साथियों। ठीक है जी, तो साथियों उसको क्या कहते हैं? मातम कहते हैं। ठीक है जी। उसके बाद साथियों आगे चलते हैं। मरसिया इस्तिलाह में उस नज्म को कहा जाता है जिसमें किसी मरने वाले की खूबी बयान करके उसकी मौत पर अफसोस किया जाए। जी, क्या कहा गया साथियों? कि किसी मरने वाले की खूबियां बयान करके उसकी मौत पर अफसोस किया जाए। जो मरने वाला साथियों मर जाता है उसके अक्सर देखेंगे, अक्सर अपने लोग जो होते हैं वो उसकी खूबी ही बयान करते हैं, यानी अच्छा ही बयान करते हैं साथियों। तो जो उसके मातम करेगा, जो उसके बारे में रोएगा, तो उसकी अच्छाई को बयान करके साथियों रोया जाता है, न कि बुराई को बयान करके। अब यहां पर एक चीज और आप ज़हन नशी कर लेंगे साथियों कि मरसिया की 2 किस्में हैं। एक तो है साथियों मुतलक मरसिया, हालांकि ये आगे नहीं मिलता है साथियों, इसलिए मैंने इसको आज इंक्लूड नहीं किया है। एक है मुतलक मरसिया। जब मुतलक मरसिया बोला जाए साथियों तो इससे मैदाने करबला मुराद होता है। मैदाने करबला का मतलब ये होता है कि साथियों इमाम हुसैन के बारे में जब मरसिया सिर्फ बोला जाए तो इमाम हुसैन इससे मुराद होता है। जी, और अगर साथियों एक होता है शख्सी मरसिया, मान लीजिए आपके वहां या किसी के यहां कोई करीब आबा व अजदाद में से कोई इस दुनिया से चले गए साथियों, तो आप उनके भी कोई जानने वाले हैं, चाहने वाले हैं, जिन्होंने साथियों नज्म की सूरत में उनकी तमाम यादें को साथियों पिरोया है, तो उसको बोलते हैं शख्सी मरसिया। ठीक है, याद रखेंगे साथियों। अब देखो आप मुहर्रम वगैरह में एक साथियों मरसिया गाया जाता है, वो बांस वगैरह का देखे होंगे कि लोग 20-25 लोग एक साथ घूम घूम कर गाते हैं, माइक वगैरह लगाकर, जो कि इमाम हुसैन की याद है, कैसे दरियाए फुरात पर गए थे, फिर क्या क्या उनके साथ वाकया पेश आया, कैसे वो लोग प्यास से प्यासे थे। जी, ये सभी चीजें बहुत एक अच्छे तरीके से साथियों गाया जाता है मुहर्रम वगैरह के, आप इसमें देखे होंगे। तो साथियों वो एक रस्म रवाज बना हो, तो वो क्या है? मरसिया है। सिर्फ मरसिया बोलने से मुराद क्या होता है कि साथियों इमाम हुसैन यानी मैदाने करबला। ठीक है, अब देखिए मरसिया के अज्जाए तरकीबी साथियों 8 हैं। कितने हैं? 8 हैं साथियों। मरसिया के अज्जाए तरकीबी कितने हैं? 8 हैं, जो कि मंदरजा झैल हैं। सबसे पहले साथियों आता है मरसिया में, ये नज्म की ही सूरत है कि चेहरा। क्या साथियों? चेहरा। मरसिया का इब्तदाई हिस्सा जिसमें तमहीद के तौर पर ऐसे मज़ामीन बयान किए जाते हैं जिसका मरसिया के हीरो से बराह रास्त कोई वास्ता ना होता है साथियों। जी, जैसे कि आप कसीदा में देखे होंगे कि कसीदा में क्या होता है साथियों, सबसे पहला जो होता है तशबीह होता है, उसमें ऐसे ऐसे ये साथियों क्या कहते हैं
ایسے ایسے اشعار پڑھے جاتے ہیں شان میں. اسی طرح ساتھیوں مرثیہ کے اندر جو پہلا جو ابتدائی حصہ ہوتا ہے جس کو چہرہ بولا جاتا ہے, اس میں ایسے ایسے مبالغہ آرائی سے کام لیا جاتا ہے جس کا ساتھیوں اصل میں ہیرو سے کوئی مطلب یا لگاؤ نہیں ہوتا ہے. اب کہو گے یہ ہیرو کون ہے ساتھیوں, تو آپ کو پتا ہے کہ جو مرنے والا مر گیا اس کی یاد میں جو کیا لکھے گا, مرثیہ لکھے گا, تو وہ جو مرنے والا مر گیا وہی ساتھیوں ہیرو ہوگا. کیوں کہ اسی کے ارد گرد پوری مرثیہ گھومے گی ساتھیوں, کیونکہ پورے مرثیہ کے جو مضامین ہوں گے, جتنے بھی اشعار ہوں گے, وہ اسی کے ارد گرد ہے. تو اس لیے ساتھیوں اس کو ہیرو سے مخاطب کیا گیا ہے. لیکن آپ یہ مت کریے گا کہ یہ دنیاوی ہیرو ہیں, ٹھیک ہے. چلیے بہت اچھی بات ساتھیوں, یہاں تک آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا. تو پتا کیا چلا کہ مرثیہ کا سب سے پہلا جو جزو ہے ساتھیوں وہ کہلاتا ہے چہرہ. کیا کہلاتا ہے؟ چہرہ. جن لوگوں نے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے کر لیں گے, کیونکہ اسی پر اب کلاس ہونا ہے ساتھیوں, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آگے چلتے ہیں ساتھیوں. 2 نمبر میں آتا ہے سراپا. سراپا اس میں ہیرو کا ناک و نقشہ, قد و قامت, شجاعت و بہادری بیان کیا جاتا ہے. سراپا کا مطلب ہوتا ہے اس جیسا کوئی نہیں. جی بتایا جاتا ہے کہ مرنے والا بیچارہ مر گیا, اتنا خوبصورت تھا, اتنا لمبا تھا, اتنا ہٹا کڑا چوڑا تھا. جی تو جس نظم میں وہ بیان کیا جائے ساتھیوں اس والے حصے کو سراپا کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے ساتھیوں؟ سراپا. تو یہ دوسرا جزو ہے ساتھیوں مرثیہ کا. اس کے بعد ساتھیوں یہ دونوں بیان کرنے کے بعد رخصت. ساتھیوں رخصت کا مطلب ہوتا ہے جدا ہونا. ہیرو کا میدان میں جنگ کرنے کی اجازت لینا اور عجیزوں سے رخصت ہونا. آپ کو پتا ہے کہ میدان جنگ میں جب آپ جائیں گے تو اس میں 2 باتیں ہوتی ہیں, یا تو آپ میدان جنگ جیتیں گے تو آپ صحیح سالم آ جاؤ گے, یا پھر آپ ہار جائیں گے تو آپ شہید ہو جائیں گے. تو ساتھیوں ایک ایسی جگہ آپ جا رہے ہو جہاں پر آپ کے آنے کے چانس جو بالکل نہیں, یعنی موت کے قریب جا رہے ہیں, تو گھر والوں سے ساتھیوں اجازت لیا جاتا ہے. جس مرثیہ کے اندر جو اشعار اس میں بیان کیے جاتے ہیں, یعنی جس میں اجازت لینے وغیرہ والے سین کو کھینچا جاتا ہے, تو ساتھیوں اس کو کیا کہتے ہیں؟ رخصت کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آگے ہے ساتھیوں آمد. اب جب وہ گھر سے رخصت ہو گیا تو وہ آمد کا مطلب ہوتا ہے آنا. تو ہیرو کا میدان جنگ میں آنا. اب ہیرو کہاں پہنچ جائے گا ساتھیوں؟ میدان جنگ میں پہنچے گا. اب دیکھو جب میدان جنگ میں آپ پہنچو گے, کسی سے بھی آپ لڑتے جھگڑتے ہیں تو اس کو آپ اپنا خاندان گناتے ہیں کہ ہمارے خاندان میں یہ پہلوان ہے, میں فلاں کا بیٹا ہوں, میرا خاندان اتنا ہے, مالدار ہے, یہ وہ ابھی ہم لوگ بھی گنواتے ہیں ساتھیوں. تو جسٹ وہی ہے ساتھیوں کہ رجز. رجز کا مطلب ہوتا ہے عرب کے آداب جنگ کے مطابق ہیرو کا مقابل فوج کو فخریہ انداز میں اپنے آباء و اجداد, نام اور کارناموں سے واقف کرانا اور اپنی بہادری و برتری کا اظہار کرنا. ساتھیوں اس کے بعد جب ہیرو جنگ میں پہنچتا ہے تو وہ پھر کیا کرتا ہے ساتھیوں؟ اگلا کو کہتا ہے تم مجھ سے کبھی نہیں جیت سکتے, کیونکہ میں تو فلاں بن فلاں بن فلاں کا لڑکا ہوں, میرے خاندان میں اتنے اتنے پہلوان ہیں. یہ سب ساتھیوں جہاں پر اشعار میں گنایا جاتا ہے اس والے حصے کو کہتے ہیں رجز. ساتھیوں رجز کا مطلب ہوتا ہے میدان جنگ. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے ساتھیوں؟ جنگ چالو ہو جاتا ہے. ہیرو کا کسی پہلوان سے لڑنا. جی جس والے حصے میں اشعار سے یہ والے واقعات کو بیان کیا جاتا ہے اس کو بولتے ہیں ساتھیوں جنگ. اس کے بعد جو 7ویں قسم, 7واں جو جز ہے وہ ہے ساتھیوں شہادت. ہیرو لڑتے لڑتے شہید ہو جاتا ہے. آپ کہو گے یہ کوئی ضروری ہے کہ شہید بھی ہو جائے گا؟ نہیں بھی شہید ہو سکتا ہے. جب شہید نہیں ہوگا تو اس کے خلاف اس میں مرثیہ تھوڑی لکھا جائے گا. جب شہید ہوگا تبھی تو مرثیہ لکھا جائے گا. تو اس لیے ساتھیوں ایک شہادت والا حصہ بھی مرثیہ میں ہوتا ہے. ہیرو کا زخمی ہونا اور پھر شہید ہو جانا. یہ ساتھیوں شاعر جو ہے جس والے حصے میں اشعار کو بیان کرتے ہیں جہاں پر ہیرو جو ہے شہید ہوتا ہے اس کو شہادت کہتے ہیں. اس کے بعد 8ویں میں بین. کیا ہے ساتھیوں؟ بین. یہ مرثیہ کا
आखिरी हिस्सा है हीरो की मौत पर इजहार रंजो मलाल करना। अब लास्ट में साथियों शायर क्या करता है, वो दुख जाहिर करता है और ये जाहिर करता है यहाँ ये कैसे मर गया, और खूब साथियों रंजो मलाल करता है। तो इस वाले हिस्से को जिस भाग में बयान किया जाता है उसको बोलते हैं बैन। साथियों इसमें याद करने वाली बात यह है कि मरसिया के अज्जाए तरकीबी 8 है। सबसे पहला जो अज्जा है वो है साथियों चेहरा। क्या है? चेहरा। और जो सबसे आखिर वाला यानी 8वां जो जुज्व है साथियों वो है बैन। ये दो चीज पूछा जाता है, लेकिन तरतीब भी याद रखेंगे क्योंकि यूजीसी नेट में साथियों तरतीब बहुत जरूरी होता है। पहले चेहरा होगा, उसके बाद फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, ये इस तरह आपको याद रखना बहुत जरूरी है। उसके बाद आगे है साथियों उर्दू में मरसिया निगारी की इब्तदा 16वीं सदी में हुई थी। याद रखेंगे कब हुई थी साथियों? 16वीं सदी में हुई थी। अगर आपको पूछ ले कि उर्दू में नावी निगारी की इब्तदा कब हुई थी, तो आपको पता है कि मीरातुल उरूस 1869 ईस्वी में साथियों किसने लिखा था? तो डिप्टी नजीर अहमद ने लिखा था। तो ये 1800 तो 19वीं सदी हो जाएगा। तो इसी तरह मरसिया जो है साथियों, क्योंकि 1503 ईस्वी में साथियों मरसिया सबसे पहली मरसिया लिखी गई है, तो इसलिए आप कह सकते हैं कि 16वीं सदी में मरसिया की इब्तदा हुई थी। उसके बाद आता है अशरफ बयाबानी को उर्दू का पहला मरसिया निगार तस्लीम किया जाता है। जी इनकी जिन्होंने 1503 में क्या किया साथियों? 9 सरहार नामी मरसिया लिखा था। आप कहोगे इसको तो मसनवी में भी पढ़ा है। जी ये एक ऐसी मसनवी है जिसके अंदर साथियों क्या है, जिसके अंदर मरसिया भी पाया जाता है। ठीक है, इसको आप याद रखेंगे। उसके बाद साथियों शुमाली हिंद का पहला मरसिया निगार रोशन अली है। कौन है? रोशन अली है। और इनका जो मरसिया है वो है साथियों आशूरा। क्या नाम है उसका? आशूरा को करार दिया जाता है। अब आप कहोगे कि शुमाल का माना क्या होता है? कल ही मैंने आपको बताया है कि शुमाल का माना होता है साथियों उत्तर। क्या होता है? उत्तर। और जुनूब का माना होता है दक्कन। तो उत्तर की जो पहली मसनिया है साथियों वो है आशूरा, और ये रोशन अली का लिखा हुआ है। ठीक है जी, याद रखेंगे। उसके बाद साथियों आगे आता है उर्दू का हुमर मीर अनीस को कहा जाता है। आप कहिएगा कि हुमर कौन है? तो साथियों यूनान का एक बहुत बड़ा शायर था और यूनान में इसे बहुत मकबूलियत है। और ऐसे तो साथियों ये एक ख्याली पुलाव है, इसके बारे में असलियत कुछ नहीं मिलती है। लेकिन हुमर का मतलब होता है साथियों अंधा। ठीक है, और ये एक अंधा बहुत बड़ा शायर था, बहुत बड़ा यूनानी शायर था, तो इसलिए वो बहुत मशहूर है। इसी के नाम पर साथियों उर्दू का हुमर जो है मीर अनीस को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? मीर अनीस को कहा जाता है। अब मीर अनीस का साथियों हमें पढ़ना है, ये हमारे सिलेबस में है कि मीर अनीस का असल नाम है मीर बब्बर अली अनीस। क्या नाम है? मीर बब्बर अली अनीस। और इनका तखल्लुस अनीस, इब्तदाई तखल्लुस हजी है, यानी शुरू में ये अपना तखल्लुस जो है हजी रखते थे, बाद में ये अपना तखल्लुस अनीस रख लिए। जैसे कि मिर्जा गालिब पहले असद रखते थे, बाद में अपना तखल्लुस गालिब रख लिए। पैदाइश जो है साथियों मीर अनीस की 1802 ईस्वी में फैजाबाद उत्तर प्रदेश में हुई थी, और इनकी जो वफात है साथियों 1874 ईस्वी में लखनऊ में हुई थी। कब हुई थी साथियों? 1874 ईस्वी में लखनऊ में इनकी वफात हुई थी। याद रखेंगे। अनीस के वालिद का नाम जो है मीर मोहम्मद मुस्तहसिन खलीक। याद रखेंगे साथियों। जी मीर अनीस के वालिद का नाम क्या है साथियों? तो मीर मोहम्मद मुस्तहसिन खलीक। और दादा का नाम मीर गुलाम हसन। क्या है? मीर गुलाम हसन, जो कि मीर हसन के नाम से मशहूर है। और ये वही मीर हसन है जिन्होंने सहरुल बयान मसनवी लिखी है साथियों, जिसमें आपने पढ़ा है नज्मुन निसा। जी सहरुल बयान मसनवी जिन्होंने लिखा है साथियों। जी यानी मीर हसन जो है मीर अनीस के कौन हुए साथियों? दादा हुए।
ٹھیک ہے, یاد رکھیے گا. تو پھر سے یہاں سے دیکھتے ہیں, انیس کے والد کا نام میر محمد مستحسن خلیق ہے اور دادا کا نام میر غلام حسن یعنی کہ میر حسن جو سحر البیان مثنوی لکھا ہے یہ دادا ہو گئے ساتھیوں. اور پردادا کا نام تو وہیں پر آپ کو میں نے بتایا تھا کہ پردادا کا نام میر غلام حسین زاہق ہے ساتھیوں, اور یہ زاہق جو ہے اپنے دور کے مشہور ہجوے گو شاعر تھے. کیا ساتھیوں؟ مشہور ہجوے گو شاعر تھے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آگے چلتے ہیں ساتھیوں. انیس نے ابتدائی تعلیم اپنے والد محترم یعنی خلیق سے حاصل کی تھی. اب اگر آپ کو کوئی پوچھ لے کہ خلیق کا اصل نام کیا تھا تو خلیق کا اصل نام ہے مستحسن خلیق. کیا نام ہے ساتھیوں؟ مستحسن خلیق. تو میر انیس نے اپنی جو ابتدائی تعلیم ہے اس سے ہی حاصل کی تھی. کس سے؟ مستحسن خلیق سے. یاد رکھیں گے. اس کے بعد آگے ساتھیوں انیس کی جو شادی ہے 19 برس کی عمر میں فاطمہ بیگم, کس سے؟ فاطمہ بیگم سے 1822 کے آس پاس میں ہوئی تھی. کب ہوئی تھی ساتھیوں؟ 1822 کے آس پاس میں میر انیس کی شادی ہوئی تھی. میر انیس کے 3 بڑے بیٹے تھے. ایک کا نام تھا میر نفیس, دوسرا کا میر رئیس اور تیسرا کا میر سلیس, اور 2 بیٹیاں ان کی تھی ساتھیوں. کس کے؟ میر انیس کے. یاد رکھیے گا. میر انیس کو عمدہ کتابیں رکھنے اور پڑھنے کا شوق تھا اور کبوتر بلی پالنے کا بھی ان کو شوق تھا. اگر آپ کو پوچھ رہے کہ میر انیس کو کس چیز کا زیادہ شوق تھا تو عمدہ کتابیں رکھنے کا اور پڑھنے کا شوق تھا, لیکن ساتھ میں وہ کبوتر اور بلی بھی پالتے تھے. ٹھیک ہے. میر انیس نے 13 سال کی عمر میں شعر گوئی شروع کر دی تھی. ماتر ساتھیوں 13 سال کی عمر میں میر انیس نے شعر گوئی شروع کر دی تھی. میر انیس نے اپنی شاعری کا آغاز غزل گوئی سے کی تھی, کیونکہ ساتھیوں میر انیس جو جب آئے تھے شعر و شاعری کر رہے تھے تو پہلے یہ غزل کہتے تھے, لیکن ساتھیوں اپنے استاد محترم یعنی والد محترم مستحسن خلیق کے کہنے پر انہوں نے ساتھیوں غزل گوئی کو چھوڑ دیا اور یہ مرثیہ کی طرف متوجہ ہو گئے. اب آپ کہو گے کہ ان کے والد کیوں ان کو مرثیہ کی طرف متوجہ کیے؟ تو ساتھیوں ان کے جو 5 پشت ہیں وہ مرثیہ ہی کہتے ہوئے آئے تھے, یعنی امام حسین کے مداح تھے یہ لوگ. امام حسین کی شان میں بہت اشعار پڑھتے تھے, اس لیے ان کے والد محترم نے بھی کہا کہ اے میرے پیارے لڑکے تم غزل نہ کہو بلکہ تم کیا کہو؟ مرثیہ کہو. ٹھیک ہے. تو گویا کہ میر انیس کے خاندانی جو ساتھیوں پیشہ ہے وہ کیا تھا؟ مرثیہ گوئی تھا, یہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد آگے ساتھیوں میر انیس پہلے اپنا تخلص حزی کیا کرتے تھے؟ کیا کرتے تھے؟ حزی. اور اپنے استاد محترم ناسک کے کہنے پر اپنا تخلص حزی سے بدل کر انیس رکھ لیا. کیا کر لیا ساتھیوں؟ انیس رکھ لیا. یاد رکھیں گے. اور انیس کی ملاقات غالب سے لکھنؤ میں ہوئی تھی. یہ پوچھا جاتا ہے ساتھیوں, یہ VVI ہے, ٹھیک ہے, یہ پوچھا ہوا کوشچن ہے. پوچھا جاتا ہے کہ انیس کی ملاقات غالب سے کہاں ہوئی تھی؟ تو ساتھیوں یاد رکھنا لکھنؤ میں ہوئی تھی. کیا ہوئی تھی ساتھیوں؟ لکھنؤ میں انیس کی ملاقات غالب سے ہوئی تھی. کہاں ساتھیوں؟ لکھنؤ میں انیس کی ملاقات غالب سے ہوئی تھی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آگے چلتے ہیں ساتھیوں. جی آگے ہے کہ میر انیس کی ملاقات محمد حسین آزاد سے بھی 1857 اور 58 میں ہوئی تھی ساتھیوں, یہ بھی آپ یاد رکھنا. اس کے بعد میر انیس صرف ایک بار حیدرآباد کا سفر کیا. پوچھا جاتا ہے ساتھیوں کہ میر انیس نے کتنی بار حیدرآباد کا سفر کیا؟ تو صرف اور صرف ایک بار. اور اکثر ساتھیوں میر انیس جو ہے پٹنہ یعنی عظیم آباد آیا جایا کرتے تھے, یہاں کا سفر وہ اکثر کیا کرتے تھے. میر انیس نے کہا تھا عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاحی میں, عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاحی میں, 5ویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں. یعنی ساتھیوں دشت کا مطلب ہوتا ہے جنگل صحرا, یعنی ہماری جو عمر ہے وہ اسی میں گزری ہے اور ہماری جو 5ویں پشت ہے وہ شبیر کی مداحی میں ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ساتھیوں آگے یاد رکھنا کہ اردو شاعری میں سب سے زیادہ الفاظ اور محاورات انیس نے ہی استعمال کیا تھا, اسی لیے ساتھیوں انہیں اردو کا ہومر کہا جاتا ہے. کیا ساتھیوں؟ اردو کا ہومر انہیں کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے اردو شاعری میں سب سے زیادہ الفاظ
اور محاورات استعمال کیا تھا ساتھیوں، یاد رکھنا۔ اور یہ بھی بات یاد رکھنا کہ ہومر کہاں کا شاعر تھا؟ تو یونان کا ایک اندھا شاعر تھا۔ ہومر کا مطلب ہی ہوتا ہے ساتھیوں اندھا، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا۔ اس کے بعد ساتھیوں ایک قول ہے، حالی نے کہا تھا انیس کے ہر لفظ اور ہر محاورے کے سامنے سب کو جھکنا ہی پڑتا ہے۔ جی یعنی اتنی فصاحت و بلاغت تھے ساتھیوں ان کے الفاظ میں کہ ہر لفظ اور ہر محاورے کے سامنے سب لوگ اپنا لوہا مان لیتے تھے، یعنی کوئی بھی اس کے ساتھیوں تنقید کی نظر سے نہیں دیکھتے تھے، ٹھیک ہے۔ دبیر کی طرح میر انیس کے مرثیوں کی حیت مسدس کی ہے ساتھیوں، یاد رکھنا اگر آپ کو پوچھ لے کہ میر انیس کی جو مرثیہ ہے اس کی حیت کیسے ہے ساتھیوں، تو مسدس کی ہے۔ اب مسدس کا مطلب ہوتا ہے ساتھیوں 6 بند والے اشعار، یعنی ان کی جو مرثیہ ہے وہ ساتھیوں ٹوٹل 6 بند والے اشعار ہیں۔ اب دیکھو ان کا جو ایک مرثیہ ہمیں پڑھنا ہے وہ ہے ساتھیوں نمک خان تکلم ہے فصاحت میری۔ جی یہ ان کے ایک مرثیہ کا ہیڈنگ ہے، لائن ہے، یاد رکھنا۔ اگر آپ کو پوچھ لے کہ نمک خان تکلم ہے فصاحت میری کن کا لکھا ہوا مرثیہ ہے، تو ساتھیوں میر انیس کا۔ کن کا لکھا ہوا ہے؟ میر انیس کا لکھا ہوا، یاد رکھیے گا۔ یہ مرثیہ ساتھیوں مسدس کی حیت میں ہے، اور میں ان کا پہلا جو 6 بند ہے، یعنی پہلے جو ان کے 3 اشعار ہیں اس کو میں یہاں پر بتلاؤں گا۔ جی ٹھیک ہے جی، اب دیکھو ساتھیوں اب آگے دیکھیے، جی یہ نمک خان تکلم ہے فصاحت میری، یہ جو ساتھیوں انہوں نے اپنے میر انیس نے یہ مرثیہ ساتھیوں اپنے بیٹے میر حسن کے لیے لکھا تھا۔ کس کے لیے؟ میر حسن عسکری کے لیے لکھا تھا ساتھیوں، جی، اور ان کو پڑھنے کے لیے لکھا تھا۔ کس نے؟ میر انیس نے۔ تو نمک خان تکلم ہے فصاحت میری، ناطق بند ہے سن سن کے بلاغت میری، رنگ اڑتے ہیں وہ رنگی ہے عبارت میری، شور جس کا ہے وہ دریا ہے طبیعت میری، عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاحی میں، 5ویں پشت ہے میر کی مداحی میں۔ یہ ساتھیوں ان کا پہلا بند ہے۔ اب آپ کہو گے کہ خان کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایک خان تو ساتھیوں وہ خان صاحب ہے جو سلمان خان، عامر خان، جی آپ لوگ خان یہ ہیں، یہ وہ خان نہیں ہے ساتھیوں۔ دیکھو خان جو ہے نا ساتھیوں اصل میں خاندان بھی مصدر ہو سکتا ہے، خاندان کا مطلب ہوتا ہے پڑھنا، لیکن یہاں پر ساتھیوں خان کا معنی ہے دستر خان۔ کیا ہے؟ نمک خان تکلم ہے فصاحت میری، جی میری جو بلاغت ہے، جی وہ کہتے ہیں کہ میری طریقے شعر گوئی جو ہے اور زبان کا استعمال اس قدر دلچسپ اور مزیدار ہے جیسے ساتھیوں کھانے میں نمک، یعنی اگر جس طرح کھانے میں نمک نہ ہو تو وہ کھانا بے ذائقہ ہے، اس میں کوئی بھی سواد نہیں ہے، اسی طرح میری جو فصاحت ہے ویسے ہی نمک کے مانند ہے۔ یعنی تمام اشعار ہو جائیں لیکن اگر میری اشعار نہ ہو تو وہ فیکا ہے، فیکا پڑ جائے گا، جی۔ اور ناطق کا مطلب ہوتا ہے ساتھیوں بات کرنے والا، یعنی متکلم۔ ناطق بند ہے سن سن کے بلاغت میری، سبھی لوگ میری بلاغت جو ہے سن سن کر کیا ہے؟ حیران ہیں۔ رنگ اڑتے ہیں وہ رنگی ہے عبارت میری، جی رنگ اڑتے ہیں رنگی ہے عبارت میری، یعنی میری طبع رواں کی شہرت دور دور تک پھیلی ہوئی ہے، اور جی اور ساتھیوں سبھی لوگ میری عبارت کو دیکھنے کے بعد اس کا رنگ اڑ جاتا ہے، وہ اس میں کچھ بھی میری گوئیاں نہیں کرتے ہیں اور اس کی ہمت و جرات نہیں ہوتی ہے کہ وہ اس میں تنقید کر پائے۔ شور جس کا ہے وہ دریا ہے طبیعت میری، جی یہ انہی کا اصل میں شعر ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں ایسا کیوں ہے کہ میں اتنا بڑا شاعر ہوں کہ میرا کوئی جوڑا نہیں ہے، مجھ جیسا کوئی نہیں ہے، ایسا اس لیے ہے عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاحی میں، جی ایسا اس لیے ہے، اسی کو انہوں نے ظاہر کیا ہے کہ عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاحی میں، 5ویں پشت ہے میر کی مداحی میں، کیونکہ ہماری عمر جو ہے اسی میں گزر گئی ہے، اور ہم سے پہلے جو ہے کیونکہ میر انیس جو تھے یہ 4تھے پشت تھے، یعنی 4تھے خاندان تھے، اور 5واں خاندان جو ہے ان کا لڑکا تھا، یعنی ہماری عمر اور ہم سے پہلے 3 خاندان یہ سبھی لوگ اسی میں چلے گئے، یعنی مرثیہ نگاری میں چلے گئے، اور ہمارا جو اولاد ہے 5ویں پشت وہ بھی اسی میں ہے۔
तो उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, यानी दश्त का मतलब होता है साथियों जंगल, सहरा, लेकिन यहां पे मुराद लिया गया मरसिया, यानी हमारी सारी खानदान वगैरह जो है ये इसी में है। और पांचवी पुश्त है मीर की मद्दाही में, यानी पांचवी जो पुश्त है यानी मेरा लड़का मीर अनीस, वो भी क्या है, मरसिया निगार में भी है। साथियों इसको आप याद रखेंगे। अब अगर देखो, अगर एक चीज और आपको कहेंगे कि अगर आप ये कहोगे कि इसका पुश्त को थोड़ा गिनवा दीजिए। देखिए आप जैसे कि आप हो, आपके भाई है जी, तो आपके भाई, आपके बहन, ये सभी एक पुश्त में आते हैं साथियों, बराबर वाले पुश्त में आते हैं, ठीक है। और आप लोग क्या है, सेम पुश्त में है जी। और इससे जब ऊपर बढ़ेंगे तो आपके जो वालिद होंगे वो साथियों एक पुश्त हो जाएगा, फिर उससे बढ़ेंगे ऊपर आपके दादा होंगे वो दूसरा पुश्त हो जाएगा, उससे बढ़ेंगे आपके परदादा होंगे वो तीसरा पुश्त हो जाएगा, और आपका लड़का हो जाएगा ये साथियों चौथा पुश्त हो जाएगा, और ये आप हो तो ये पांचवा पुश्त हो जाएगा जी। अब यहां पे देखना साथियों, क्योंकि मीर अनीस के जद्दे अमजद जी, या आप कह सकते हो कि परदादा का नाम था साथियों, क्या नाम था, मीर जाहिक नाम था। क्या नाम था साथियों, मीर जाहिक था इनके परदादा का नाम, ठीक है। और मीर अनीस के दादा का नाम था साथियों मीर हसन जी, क्या नाम था, मीर हसन। और उसके बाद साथियों मीर अनीस के वालिद मुहतरम का नाम था साथियों मीर खलीक। क्या नाम था साथियों, मीर खलीक नाम था। और उसके बाद है मीर अनीस, क्या है साथियों, मीर अनीस। और उसके बाद साथियों आगे है मीर अनीस के लड़के का नाम साथियों क्या है, तो मीर अनीस, ठीक है। तो यहां से साथियों आपको पता ये चला कि मीर जाहिक, मीर हसन, मीर खलीक, मीर अनीस, ये चार पुश्त हो गया। और पांचवा जो पुश्त है मीर अनीस का लड़का, वो भी साथियों इसी में है। तो हमारी जो फसाहत और बलागत इसलिए है कि उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, पांचवी पुश्त है मीर की मद्दाही में जी। सभी लोग बताएंगे साथियों यहां तक आप लोगों को समझ में आई बात या नहीं जी, बताइएगा जी। यानी आपको इस तरह भी कह सकते हैं कि मीर अनीस के इससे पहले चार बुजुर्ग ने इस फील्ड में, इसमें महारत साथियों हासिल कर चुका है, इसलिए अब हमें इसमें जो है ज्यादा महारत हासिल, माने हमारा जो फसाहत और बलागत है वो इसीलिए है कि उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, पांचवी पुश्त है मीर की मद्दाही में। साथियों कैसा लगा आज का ये वीडियो, सभी लोग बताएंगे। आज छोटा क्लास जरूर है लेकिन बहुत उम्दा है जी, ठीक है। ठीक है, शुक्रिया साथियों, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम साथियों का।